قائد اعظم محمد علی جناح، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے بانی، ہمارے محسن اور پاکستانی قوم کے لیے مشعل راہ۔ یہ وہ مشعل راہ ہے جو ان کی انتھک کوششوں، ذہانت، اثر انگیز تقاریر، جد و جہد، قابلیت اور کئی ذاتی قربانیوں کے بعد امت مسلمہ کے لیے تحریک پاکستان اور اس کی آزادی کے ساتھ روشن ہوئی اور آج تک ہمارے لیے ایک مشعل راہ کی طرح ہم کو حق، ایمان، یکجہتی، محنت، اتحاد اور یقین محکم کی روشنی دکھا رہی ہے۔ اقبال کے خواب کی تعبیر پاکستان ہمارے قومی ہیرو اور رہنما جناب قائد اعظم محمد علی جناح کی کامیاب تدابیر کا نتیجہ ہے۔ 25 دسمبر سن 1876 میں پیدا ہونے والی دنیا کی عظیم شخصیت جو آج تک پاکستان کی پہچان اور پوری دنیا کے لیے ایک عظیم لیڈر کی پہچان ہے، جو ہم یعنی عوام پاکستان سے آج تک اپنی محنت اور قربانیوں کا صلہ صرف پاکستان سے محبت، ایمانداری، محنت اور قانون کی پاسداری کی امید کے سوا اور کچھ نہیں چاہتی، جو ہمارا فرض اور جناب قائد اعظم محمد علی جناح کی برتھ ڈے کا سب سے انمول تحفہ ہے۔ اے ہمارے قائد، ہمارے محسن، تجھ سے وعدہ ہے وفاداری پاکستان کا۔